से भी आप रिकॉर्डिंग पे लगा रही हैं क्या? व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा इन्ना अस्अलुका इल्मन नाफ़िआ व अमलन मुतक़ब्बला व रिज़्क़न तय्यिबा। सामियात अज़ीज़, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगी और कुरान का जो ये तजवीद के साथ हमारा एक सफ़र शुरू हुआ है, इस सफ़र में आपका इस्तकबाल करती हूँ और आपकी शुक्रगुजार भी हूँ कि आप सब ने हमारी इस कोशिश को सराहा, हमारा साथ दिया। तो इसमें हम अब तक अपने 3 चैप्टर जो हैं वो पढ़ चुके हैं और चौथा चैप्टर यानी तख्ती नंबर 4 आज हम पढ़ने वाले हैं, सुकून यानी जज्म का बयान। तवज्जो के साथ समाअत फरमाइए और जब मैं एक्सरसाइज पढ़ूं तो आप लोग उसको रिपीट करिएगा मेरे साथ। तो चलिए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले हम समझते हैं कि सुकून या जज्म क्या होता है। सुकून को जज्म भी कहते हैं। सुकून का मतलब क्या होता है? ठहरना, आराम। आमतौर पे हम ये लफ्ज बोलते भी हैं सुकून, है ना। तो सुकून को क्या दूसरा नाम क्या है सुकून का? जज्म। जैसे हुरूफ मुफरदात का हमने दूसरा नाम क्या पढ़ा था? तहज्जी, हुरूफ तहज्जी। इसी तरीके से सुकून जो है, सुकून को हम क्या कहते हैं? जज्म भी कहते हैं। अब देखिए कि इसका रूल क्या है, इसको पढ़ते किस तरह से हैं। जिस हर्फ पर जज्म हो, ठीक है ना, जिस हर्फ पर जज्म या सुकून आ जाए उसको साकिन कहते हैं। जैसे इससे पहले हमने चैप्टर में हरकत वाले चैप्टर में पढ़ा था कि जब किसी हर्फ पर कोई हरकत आ जाए यानी जबर जेर पेश आ जाए तो उस हर्फ को क्या कहते हैं? मुतहर्रिक, है ना। जैसे बा जबर बा होगा तो बा मुतहर्रिक कहलाएगी। तो इसी तरीके से जब किसी हर्फ पर सुकून या जज्म लग जाए तो वो हर्फ क्या कहलाता है? साकिन। ठीक है, जैसे मीम पर अगर हम जज्म लगा दें तो वो क्या कहलाएगा? मीम साकिन। अब हम पूरा तो एक्सप्लेन नहीं करेंगे ना कि मीम पर जज्म लगा हुआ है, बल्कि हम क्या कह देंगे? मीम साकिन। उससे हमें अंदाजा हो जाएगा कि मीम पर जज्म है। ठीक है, तो साकिन हर्फ को उससे पहले वाले हर्फ से मिलाकर पढ़ते हैं, ये इसका रूल है। यानी जब आप देखें किसी हर्फ पर सुकून या जज्म लगा हुआ है, उसको पढ़ने का कायदा क्या है कि वो अकेले पढ़ा नहीं जा सकता, वो अपने पहले वाले लेटर पर डिपेंड करता है कि पहले वाला लेटर जो है वो उस हर्फ से मिलाकर पढ़ा जाए। सुकून को हम अकेले नहीं पढ़ सकते। इसको आप ये समझ सकती हैं इस तरह से कि वो अपने सुकून का लेटर पढ़ा जाने के लिए अपने पहले वाले लेटर पर डिपेंड करता है, अपने पहले वाले लेटर पर मुनहसर होता है। अब पहले वाले लेटर पे यानी जस्ट पहले वाले लेटर पे जबर भी हो सकता है, जेर भी हो सकता है और पेश भी हो सकता है। ठीक है, तो इंशाल्लाह तीनों मिसालें हमारे सामने आएंगी। तो सबसे पहले हम मिसाल लेते हैं सुकून की मिसालें जबर के साथ, यानी जब कोई हर्फ जो हो साकिन हो और उससे पहले अगर जबर हो तो किस तरह से पढ़ेंगे। तो सबसे पहले देखिए हमारे पास मिसालें हैं और एक्सरसाइज हमारी फर्स्ट आ रही है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बा जबर बा है और ता जो है ता पर जज्म लगा हुआ है। जज्म का निशान भी आप समझ लीजिए किस तरह का होता है, ये पेश की तरह होता है और पेश और जज्म में थोड़ा सा फर्क होता है। तो जो रेड कलर से आपको नजर आ रहे हैं वो सब क्या है? जज्म। ठीक है, तो इसका मतलब क्या हुआ? जब बा पर जज्म लगा हुआ है इसका मतलब ये हुआ कि हम ता पर जब जज्म लगा हुआ है तो इसका मतलब ये हुआ कि हम बा को ता से मिलाएंगे। ठीक है ना, बा को हम ता से मिलाएंगे तो किस तरह से पढ़ेंगे? बा ता जबर बत, बा ता जबर बत। हा सा जबर हस, काफ जीम जबर कज, मीम हा जबर मह। हा को पढ़ते वक्त खास तौर से ध्यान रखा करिए, ख्याल रखा करिए, क्योंकि हा का मखरज पढ़ते पढ़ते अक्सर लोग गलती कर देते हैं। तो हा को हमें केयरफुली पढ़ना है। मीम हा जबर माह, मुंह खोलेंगे हवा बाहर को आएगी और नरमी के साथ। मीम हा जबर माह। बा खौ जबर बख, पढ़ते वक्त ख्याल रखिए कि बा खौ जबर बख। शीन दाल दबर शज, शीन दाल दबर शज।
اب دیکھیے 3 حروف کو ہم کس طرح سے ملائیں گے. حمزہ ہا زبر لام زبر لا اہلا اہلا. حمزہ آپ کو پتا ہے کہ جب الف پر کوئی بھی حرکت لگ جاتی ہے تب وہ حمزہ کہلاتا ہے. تو ہم اس طرح سے ہجو کریں گے اس کی. حمزہ ہا زبر لام زبر لا اہلا اہلا. آگے بڑھتے ہیں. عین را زبر ضاد زبر ضا عرض عرض. را کا قاعدہ آپ کو معلوم ہے کہ جب را ساکن ہو اور اس سے پہلے زبر ہو تو را کو موٹا پڑا جاتا ہے. عرض عرض. کاف شین زبر کش فا زبر فا کشفا کشفا. نون صاد زبر نص را زبر را نصر نصر نصر. حا میم زبر حم دال زبر دا حمدا حمدا. با عین زبر با دال زبر دا بعد بعد. یہ تو 3 لیٹرز کے ساتھ ہم نے پریکٹس کری. اب ہم 4 لیٹر کے ساتھ پریکٹس کرتے ہیں کہ اگر کسی ورڈ میں کسی لفظ میں 2 جگہ سکون آ جائے تب کس طرح سے پڑھیں گے. جیسے حمزہ سین زبر اس فا را زبر فر اسفر اسفر اسفر. حمزہ میم زبر لام میم زبر لم ام لم ام لم. حمزہ سین زبر اس لام میم زبر لم اسلم اسلم. نون فا زبر نف عین لام زبر عل نفعل نفعل. حمزہ کاف زبر با را زبر بر اکبر اکبر. را کو موٹا پڑھیں گے کیونکہ را سے پہلے کیا ہے زبر. را ساکن ہے اور را سے پہلے کیا ہے زبر, اس لیے را کو موٹا پڑھا جائے گا. اکبر اکبر. عین سین زبر عس عین سین زبر عس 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 عس. یہ تو ہم نے دیکھا کہ جب کوئی حرف ساکن ہو اور اس سے پہلے زبر آ جائے تب ہم کس طرح سے پڑھتے ہیں. الحمدللہ سمجھ میں آ گیا ہوگا. آگے بڑھتے ہیں. آگے ہے سکون کی مثالیں زیر کے ساتھ, یعنی جب کسی حرف پر جزم ہو یا پھر سکون ہو. ٹھیک ہے نا. جب کسی حرف پر جزم ہو یا سکون ہو اور اس سے پہلے زیر ہو تب کس طرح سے پڑھیں گے تو دیکھ لیتے ہیں. با سین زیر بس با سین زیر بس. حا صاد زیر حس حس حس. عین ضا زیر عظ عظ. مخارج کا پڑھتے وقت دھیان رکھیے. عین ضا زیر عظ. میم عین زیر میع میم عین زیر میع. صاد غین زیر صغ صغ. صاد فا زیر صف. میم لام زیر مل کاف زبر کا مل کا مل کا. میم لام زیر مل حا پیش حو ملح ملح. طا فا زیر طف لام پیش لو طفلو. ذال کاف زیر ذک را زبر را ذکرا ذکرا. زا لام زیر زل تا زبر تا زلتا زلتا. کاف با زیر کب را پیش رو کبرو. حمزہ کاف زبر اک را میم زیر رم اکرم اکرم. حمزہ ہا زیر دال زیر دی اہدی. نون الف زبر نا اہدنا اہدنا اہدنا. تا میم زبر تم لام کاف زیر لک تملک تملک. حمزہ ہا زبر سین نون زیر سن احسن احسن. یا غین زبر یغ فا را زیر فر یغفر یغفر. میم سین زبر مس جیم دال زیر جد مسجد مسجد. تو یہاں ہم نے دیکھا سکون کی مثالیں زیر کے ساتھ. آگے بڑھتے ہیں. آگے ہمارے پاس ہے سکون کی مثالیں پیش کے ساتھ, یعنی جب کسی حرف پر کسی عربک لیٹر پر سکون ہو یا جزم ہو اور اس سے پہلے پیش آ جائے تب ہم کس طرح سے ادائیگی کریں گے تو دیکھ لیتے ہیں. دال فا پیش دف
دال فا پیش دف، با کاف پیش بک بک، دال لام پیش دل، ہا میم پیش ہم، کاف نون پیش کن، قاف لام پیش قل، میم لام پیش مل، کاف پیش کو ملکو ملکو، حازا پیش حز، نون پیش نو حزنو حزنو، حمزہ ذال پیش اذ، نون پیش نو اذنو اذنو، قاف لام پیش قل، تا پیش تو قلتو قلتو قلتو، فا لام پیش فل، کاف پیش کو فلکو فلکو، حا سین پیش حس، نون پیش نو حسنو حسنو، ہا دال پیش ہد، ہا دال پیش ہد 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 ہد، قاف لام پیش قل، تا میم پیش تم قلتم قلتم، حمزہ دال پیش اد، خا لام پیش خل، ادخل ادخل ادخل، یا با پیش یب، عین سا زبر عس، یبعث یبعث، یا غین پیش یو، فا را زبر فر، یغفر یغفر، یا شین پیش یش، ہا دال زبر حد، یشہد یشہد یشہد۔ تو یہاں الحمدللہ ہم نے تینوں مثال دیکھی، سکون کی مثال زبر کے ساتھ بھی، اور سکون کی مثال زیر کے ساتھ، اور سکون کی مثال پیش کے ساتھ۔ امید کرتی ہوں آپ سب کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ اب ہم آگے بڑھتے ہیں، ایک ایکسرسائز ہم اس طرح سے پڑھتے ہیں کہ سکون کی مشق تینوں حرکتوں کے ساتھ، یعنی اس میں آپ کو زبر کے ساتھ بھی مثال ملے گی، زیر کے ساتھ بھی ملے گی، اور پیش کے ساتھ بھی ملے گی۔ تو دیکھ لیتے ہیں، لاسٹ ہماری ایکسرسائز ہے یہ، نون فا زبر نف، عین لام زبر عل، نفعل نفعل نفعل، واو عین زبر وع، دال کاف زبر دک، وعدک وعدک وعدک، حمزہ حا زیر اح، میم لام زیر مل، احمل احمل احمل، حمزہ ہا زیر اہ، با طا زیر بت، اہبت اہبت، حمزہ میم زبر ام، ہا لام زیر ہل، امہل امہل امہل۔ نیکسٹ لائن میں آ جائیے، یا عین زبر یا، لام زبر لا، یعل، میم پیش مو، یعلم یعلم، یا حا زبر یح، کاف میم پیش کم، یحکم یحکم، حمزہ را زیر ار، حا میم زبر حم، ارحم ارحم، طا با زیر طب، تا میم پیش تم، طبتم طبتم طبتم، خا فا زیر خف، تا میم پیش تم، خفتم خفتم خفتم، ریپیٹ کرتی جائیے میرے ساتھ ساتھ، خفتم، میم ہا پیش مہ، لام کاف زیر لک، مہلک مہلک، تا سین پیش تس، میم عین زیر میع، تسمع تسمع تسمع، یا غین پیش یو، نون زیر نی، یغنی یغنی یغنی، یا زبر یا، کاف نون پیش کن، یکن یکن، سین میم زبر سم، عین زیر عی، سمعی، ہا میم زیر ہم، سمعہم سمعہم سمعہم۔ تو الحمدللہ یہاں پر ہمارا سکون کا جو چیپٹر تھا، جو سبق تھا، وہ الحمدللہ مکمل ہوا۔ جتنی زیادہ آپ لوگ پریکٹس کریں گی حروف کے ساتھ، الفاظ کے ساتھ، اتنا ہی آپ کی زبان پر، آپ کے
زبان پر جو ہے یہ چیز ایزی ہوتی چلی جائے گی اور آپ کے لیے مشکل نہیں ہوگا پڑھنا. بہت ایزی ہے قرآن کو سیکھنا اور تجوید تو بہت زیادہ ایزی ہے. تو آپ لوگ پریکٹس کرتی رہیے اور اگر کوئی بات سمجھ میں نہ آئی ہو تو آپ لوگ معلوم کر سکتی ہیں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کوئی بات اگر سمجھ میں نہ آئی ہو، کوئی کوشچن ہو تو آپ لوگ معلوم کر سکتی ہیں.